السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، آج آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں بندر دیکھنا کیسا ہوتا ہے، بندر دیکھنے کی کیا تعبیر ہوتی ہے، یہ بیان کرنے والے ہیں۔ اور اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس کا کیا طریقہ ہے، اس لیے ویڈیو پورا دیکھیے گا۔ پہلا خواب ہے بندر دیکھنا۔ اگر کسی شخص نے خواب میں بندر دیکھا ہے کہیں بیٹھا ہوا جاتے ہوئے، تو اس کی تعبیر کیا ہوتی ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی کسی سے تعلقات بگڑیں گے اور کسی سے ناراضگی یا دشمنی کی بات پیش آئے گی، کوئی اس کا دشمن بنے گا یا یہ کسی کا دشمن بنے گا، یعنی دونوں کے درمیان تعلقات جو بہتر تھے وہ اچھے نہیں رہیں گے اور دونوں ایک دوسرے سے دشمنی مول لے لیں گے۔ یہ بندر دیکھنے کا خواب اچھا نہیں ہوتا ہے۔ دوسرا خواب ہے بندر کا جھپٹا مارنا۔ کسی نے دیکھا کہ بندر آیا اچانک اور اس کے اوپر کوئی اس نے جھپٹا مارا اور کوئی ہاتھ میں سامان تھا وہ چھین کر کے بھاگ گیا۔ اس طریقے کا کوئی خواب دیکھا ہے تو یاد رکھیں یہ خواب بھی اچھا نہیں ہے۔ کسی سخت ترین پریشانی آنے یا بیماری میں مبتلا ہونے کی علامت ہے، اس لیے اگر آپ نے اس طریقے کا کوئی خواب دیکھا ہے تو اس خواب کے شر سے بچنے کے لیے صدقے کا اہتمام کیجیے، اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے عافیت کی دعا کیجیے۔ اور برے خواب کسی سے بیان نہیں کرنے چاہیے، اس کو بیان نہ کریں۔ حدیث پاک میں آتا ہے جب بندہ کوئی ایسا خواب دیکھے جس کو وہ ناپسند کرتا ہو تو جب تک وہ اس کو کسی سے بیان نہیں کرتا اس خواب کا ریئل زندگی پر اچھا یا برا اثر کچھ بھی ظاہر نہیں ہوتا۔ تو جو خواب اچھا نہ ہو، جس کو آپ ناپسند کرتے ہوں، کسی سے بیان ہی نہ کریں۔ تیسرا خواب ہے بندر کو مارنا۔ کسی نے بندر کو مارتے ہوئے دیکھا کہ وہ خواب میں بندر کو مار رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر یہ خواب دیکھنے والا بیمار ہے تو انشاءاللہ صحت پائے گا، اور اگر بیمار نہیں تندرست ہے تو پھر اپنے دشمن پر فتح، کامیابی اور کامرانی پائے گا۔ اچھا اور بہترین خواب ہے۔ چوتھا خواب ہے گھر میں بندر داخل ہوتے ہوئے دیکھنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس کے گھر میں بندر داخل ہو گئے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس گھر والوں کو اپنے دشمن اور مخالف اور بدخواہوں سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے۔ ہو سکتا ہے کسی اجنبی انسان کی جانب سے ان کو گھر والوں کو کوئی اذیت اور تکلیف پہنچے، اس لیے ہوشیار رہیں اور آنکھیں کھول کر کے زندگی گزاریں بیداری کے ساتھ، تاکہ کسی کی جانب سے کوئی مصیبت اور پریشانی نہ آئے۔ خصوصاً گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں، نماز کی پابندیوں کا خیال کریں۔ جب یہ دو کام بندہ کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو بہت ساری پریشانیوں سے نجات نصیب کرتا ہے۔ پانچواں خواب ہے بندر چوری کرتے دیکھنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ بندر چوری کر رہا ہے، کوئی سامان چوری کر کے لے جا رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا نقصان اٹھائے گا، کسی پریشانی کا اس کو سامنا ہوگا یا اسی طریقے پر کوئی رنج غم اس کو پہنچے گا۔ بندر کا چوری کرنے کا خواب بھی یہ اچھا نہیں ہوتا ہے۔ تو دوستوں، یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں بندر سے متعلق چند خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، دوستوں سے شیئر کیجئے۔ اگر آپ ان خوابوں کے علاوہ اپنے کسی اور خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھیں، اور خواب لکھتے ہوئے یہ ضرور بتائیں خواب مرد نے دیکھا یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، کس وقت خواب دیکھا، رات میں یا دن میں، سونے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے اور آپ کا نام کیا ہے۔ اس طرح پورا خواب لکھنے کے بعد آپ جمعہ کا انتظار کریں، انشاءاللہ جمعہ کی ویڈیو میں ہم آپ کی اچھی اور سچی اور بہترین تعبیر بتائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔